दोस्तों, आप लोगों को ये तो मालूम होगा कि सबसे पहले एटम बम का तजुर्बा पूरी दुनिया के अंदर किसी एक शहर पर करने का हौसला अमेरिका ने किया था। और ये दहशतगर्द हमला अमेरिका ने किसी और मुल्क में नहीं बल्कि इस वक्त दुनिया की सबसे तेज़ी से बढ़ती हुई इकॉनमी और दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत यानी जापान के दो शहरों पर किया था। इन दोनों शहरों में से एक शहर का नाम था हिरोशिमा और दूसरे का नाम था नागासाकी। लोगों के जहन में ये बात थी कि शायद एटमी धमाके के बाद और एटमी हमले के बाद चूँकि आज भी वहाँ पर लोग लंगड़े और लूले पैदा हो रहे हैं, ये मुल्क दोबारा कभी अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो सकेगा। लेकिन जापानियों ने पूरी दुनिया के तबसरों पर और उनकी पेशन गोइयों पर कुछ ऐसे पैनी फेरा कि पूरी दुनिया की सबसे बड़ी मईशत को टक्कर देने का सेहरा भी इस वक्त जापान के हाथ है। दोस्तों, जापानी एक ऐसी कम्युनिटी है जिस कम्युनिटी के अंदर मौजूद लोगों के दिलों के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही ख्वाहिश है कि वो दोबारा से जापान को दुनिया की सबसे बड़ी मईशत बना दें और बहुत जल्द वो इसमें कामयाब भी हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जहाँ जापान इतने रोशन ख्याल और इतनी आला किस्म की रिवायात को लेकर आगे बढ़ रहा है, वहीं पर जापान के बहुत से लोग ऐसे हैं जिन लोगों की जिंदगियों पर से अगर राज उठा दिए जाएं, पर्दे उठा दिए जाएं, राज आप लोगों के सामने आया कर दिए जाएं, तो आप लोग यकीनन शश्द रह जाएंगे कि आखिर ये लोग इस कदर वियर्ड क्यों हैं, इतने अजीबो गरीब क्यों हैं, इतने दिलचस्पो हैरत ज़दा लोग क्यों हैं। दोस्तों, जापान दुनिया के चंद वियर्ड तरीन ममालिक में से एक है। वियर्ड तरीन ममालिक इस सेंस में कि जापान के अंदर बसने वाली जो आवाम है, जो लोग हैं, इन लोगों की रसूमात, इन लोगों की मजहबी रसूमात, इन लोगों की जो लाइफ स्टाइल है इनका, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन चीज़ों के ऊपर लोगों ने बड़ा गौर किया, बड़ी फिक्र की और अल्टीमेटली इस नतीजे पर पहुंचे कि ये सारी चीज़ें इतनी वियर्ड हैं कि इनके बारे में बात करने से पहले भी इंसान अच्छी तरह तहकीक कर ले, क्योंकि हो सकता है कि आदमी की एक गलत बात शायद जापानियों की तमाम तहजीब के ऊपर पानी फेर दे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जापानी क्यों अपनी सेक्सुअल लज्जत से यानी मुबाशरत की लज्जत से दूर भागते हैं, क्यों जापान के अंदर जितने स्टूडेंट्स हैं उनका एक बड़ा तबका जो है वो खुदकुशी पर मजबूर है। एक बहुत बड़ा तबका स्टूडेंट्स का जापान के अंदर आज भी खुदकुशी कर रहा है और खुदकुशी के अंदर, स्टूडेंट्स की खुदकुशी के अंदर जापान का नंबर जो है वो इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा है। इसके साथ ही साथ जापान के अंदर बहुत से लोग क्यों नीम बरहना हालत में अपनी मजहबी रसूमात में घूमते हैं, और साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा आज की इस वीडियो में कि जापान को पॉर्न स्टार्स के साथ किस तरह की दिलजमी है, किस तरह की दिलचस्पी है और क्यों पॉर्न स्टार्स उनके तबके के अंदर बहुत ज़्यादा मशहूर और मारूफ है। इससे पहले की वीडियो में आगे बढ़ा जाए, आपसे गुजारिश कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल इन्फॉर्मेटिक्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे दी गई लिंक बार में मौजूद सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा वहीं पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आने वाली वीडियोस की अपडेट्स को भी ऑन कर लीजिए। आप लोगों की जापान के बारे में क्या राय है, इसको नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में अभी तहरीर कीजिए और वीडियो जब मैं मुकम्मल कर लूँ तो सारी तहकीकात सुनने के बाद आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं ये आपने नीचे कमेंट सेक्शन में दोबारा दर्ज करना है। आपकी राय का इंतजार रहेगा। दोस्तों, जापान के अंदर जितने भी स्टूडेंट्स पढ़ते हैं उनके ऊपर इतना बोझ डाल दिया जाता है सकाफती, मुआशी और मुआशरती कि वो लोग इस प्रेशर को कई दफ़ा बर्दाश्त करने से कासिर हो जाते हैं और अल्टीमेटली जापानीज नौजवान जो है वो खुदकुशी कर लेते हैं। इनके अंदर किसी एक लम्हे भी ठहराव नहीं है। यहाँ तक कि बहुत से हमारे दोस्त अहबाब जो जापान से चक्कर लगा कर आए हैं वो बताते हैं कि जापान के अंदर किराए पर कमरे मिलते हैं बहुत सस्ते दामों, और वो कमरे जो हैं वो आपको चंद घंटों के लिए मिलते हैं। मिसाल के तौर पर 4 घंटे 5 घंटे इस तरह कमरा मिलता है, और वो कमरा नहीं बल्कि एक वॉशिंग मशीन टाइप क्यूबिकल होता है जिसके अंदर आप आराम करते हैं। और आराम इसलिए करते हैं क्योंकि आप ये 4 घंटे या 5 घंटे आराम करने के बाद दोबारा अपनी जॉब पर हाजिर हों और दोबारा से अपनी सरगर्मियां जो आप लोगों ने छोड़ी हैं उनको रिज्यूम कर सकें। इन लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है अपनी मुआशी सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए। जापानी सुबह से लेकर शाम तक काम करते हैं और कई जापानी ऐसे भी हैं जिनके अंदर ये सेंस डेवलप हो चुकी है, वो इतने अडाप्टेबल हो चुके हैं कि वो 4-4 दिन बगैर सोए भी गुजार सकते हैं। आपको याद होगा कि इन्फॉर्मेटिक्स से हम लोगों ने आपको एक बड़ी पते की चीज़ ये बताई थी कि एक तजुर्बा जो रूस ने किया था अपने कैदियों पर, जिस तजुर्बे के अंदर उन्होंने लोगों को जगा कर ये चेक किया था कि क्या उन लोगों की एफिशिएंसी बरकरार रहती है काम करने की या नहीं। तो वहाँ पर उन्होंने ये देखा था कि लोगों का मयार ज़िंदगी बड़ा ख़राब हो जाता है और लोग अल्टीमेटली मरना शुरू हो जाते हैं, या फिर कम अज़ कम उनकी हालत, ज़हनी हालत इस कदर ख़राब हो जाती है कि वो जीने की तमन्ना छोड़ देते हैं। बिल्कुल यही मामलात आजकल जापान के अंदर पाए जा रहे हैं कि लोग जब एक लंबे अरसे तक बग़ैर सोए, बग़ैर जो है वो आराम किए जब लगातार काम करते रहते हैं तो अल्टीमेटली उनकी एक हालत रहती ही नहीं कि वो एक अच्छी और बेहतर ज़िंदगी गुजार सकें, और नतीजतन उन लोगों के अंदर खुदकुशी का रुझान भी बढ़ जाता है। इस वक्त तकरीबन जो है एक बड़ी तादाद जापानी लोगों की वो मरने मराने पर और अपनी जान खुद लेने पर तुली हुई है। इसके साथ ही साथ एक और बड़ा लम्हा फ़िक्रिया जापानियों के अंदर ये है कि उन लोगों के अंदर सेक्चुअल एनर्जीज़ की बहुत शदीद कमी है। ये लोग, हो सकता है कि आने वाले दौर के अंदर इन लोगों के अंदर बिल्कुल भी कोई जो है वो सेक्चुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व ना हो,
ایک ٹائم ایسا تھا کہ جب پورے جاپان کے اندر لوگ شادیاں کر ہی نہیں رہے تھے، اور شادی نہ کرنے کی صرف ایک ہی وجہ تھی کہ ان کی ایک تو معاشی حالت، اور دوسرے نمبر پر یہ کہ ان کے اوپر جو سماجی رویوں کا بوجھ ہے، یعنی کہ لوگ انہیں یہ کہتے ہیں، مجبور کرتے ہیں کرنے پر، آپ لوگ اگر شادی کر لیں گے تو ایک عورت ایسی ہے جو عورت آپ لوگوں کی اٹینشن کو ڈائیورٹ کرے گی۔ یہ جو اٹینشن ڈائیورٹ ہونا ہے، یہ آپ لوگوں کی جو مالی جو آپ کے معاملات ہیں، یا جو آپ لوگوں کی روزانہ کے جو سیلز اینڈ پرچیز ہیں، ان کے اوپر غیر دانستہ طور پر افیکٹ ہوگی، اور الٹیمیٹلی آپ مجبور ہو جائیں گے کہ آپ کا جو لائف سٹائل چل رہا ہے اس وقت، یہ لائف سٹائل مزید خراب ہو جائے۔ اگر یہ بھی لائف سٹائل آپ کا خراب ہو گیا تو آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ آپ اپنے ملک کی بہتری کے لیے کوئی کام کر سکتے ہیں؟ جب اس طرح کی چیزیں جاپانیوں کو پتہ چلتی ہیں تو پھر جاپانی شادی سے جو ان کا پہلے ہی جو ہے وہ دھیان بٹا ہوا ہوتا ہے، وہ مزید ان کا اعتبار اٹھ جاتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یار اب میں نے اس کے بعد کوئی کام نہیں کرنا۔ جاپنیز وہاں پہ کوئی کام کرنے سے بالکل ہاتھ کھڑے کر دیتے ہیں۔ اس وقت جاپان کے اندر ایک بڑی تعداد لوگوں کی ایسی ہے جو کہ ان میرڈ ہے، جو کہ شادی نہیں کرتے۔ جب کبھی کچھ لوگوں کو اگر سیکچوئل ایکٹیویٹی میں انوالو ہونا ہے تو ان کے لیے کوبا خانے بنے ہوئے ہیں، وہ وہاں پہ جاتے ہیں، پروسٹیٹیوٹ سے ان کا ٹائم لیتے ہیں، اس کے بعد پیسے دیتے ہیں اور سیکچوئل ایکٹیویٹی میں انوالو ہو جاتے ہیں۔ ان کی بہت سی پورن سٹارز ایسی ہیں جن پورن سٹارز نے ان لوگوں کو زندگی گزارنے کا ایک یوں سمجھیں کہ ان کو ایک عزم دیا ہے کہ وہ اس ایکٹیویٹی میں انوالو ہوئیں، ایک دوسرے کی جسمانی ضروریات کو پورا کریں، کیونکہ اس کے بغیر ہو سکتا ہے کہ ان کی جنریشن ایکسٹنکٹ ہی ہو جائے، ان کی آنے والی جنریشن کے اندر بچے ہی پیدا نہ ہوں، اور اس چیز کا شدید خطرہ بھی لاحق ہے۔ دوستوں، ان کی معیشت جو ہے، اس معیشت کو بچانے کے چکر میں اور معیشت کو مستحکم بنانے کے چکر میں لوگ اپنی زندگی کی بہت ساری ایسی بنیادی مسرتیں ہیں جن سے اس وقت بالکل بھی کسی طور پہ بھی محظوظ نہیں ہو رہے، اور بڑے شدید قسم کے پھنسے ہوئے ہیں۔ پھر ایک اور چیز آپ کو بتاتا ہوں کہ یہاں پہ جاپان کے اندر ہر سال ایک بہت بڑا میلہ جو ہے اس کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس کے اندر سبھی لوگ نیم برہنہ حالت میں، یعنی کہ بالکل ننگے، اگر کوئی پہنتا بھی ہے تو صرف ایک چھوٹا سا لنگوٹ پہنا ہوا ہوتا ہے مردوں نے، یہ سب اکٹھے ہوتے ہیں ایک بہت بڑے مندر کے اندر، اور اس مندر کے اندر بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ آگ لگائی جاتی ہے، اور لمبی لمبی سٹکس جو ہیں وہ اس مجمع کے اندر پھینکی جاتی ہیں، اور وہ مجمع کے اندر وہ سارے لوگ پارٹیسپیٹ کر رہے ہوتے ہیں جو کہ اس مجمع کے جو ہیں وہ کنٹیسٹنٹس ہوتے ہیں۔ اس کے اندر سے وہ جو سٹکس پھینکی جاتی ہیں، وہ سٹکس انہوں نے ڈھونڈ کر لانی ہوتی ہیں، پکڑنی ہوتی ہیں، اور ان سے پہلے ایک ندی کے اندر اپنے آپ کو نہلا کر پاک صاف کرنا ہوتا ہے تاکہ یہ اس سٹک والے مقابلے کے اندر شرکت کر سکیں۔ ان میں سے کوئی ایک بندہ وہ سٹک پکڑنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو وہ سٹک پکڑ کے وہ بندہ لا کر دیتا ہے اس جگہ پہ کھڑے ہوئے پریسٹ کو، اس ان کا جو وہاں پہ کھڑا ہوتا ہے پادری، اس کو، اور اسے کہتا ہے کہ سر دیکھیں میں نے پکڑ لیا۔ تو اس کو پھر جو ہے یہ ایک رنگ عنایت کرتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ سال کا سب سے زیادہ خوش نصیب مرد ہے، اور سال کے سب سے زیادہ خوش نصیب مرد کا اعزاز اس بندے کو ملتا ہے۔ ایک تو اس بندے کو لوگ اس کی مالی معاونت بھی کرتے ہیں، دوسرا اس کا اپنا جو انتھوزیازم لیول ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اچھا دوستو، یہ بھی ایک بڑی ٹیکنیک ہے جو کہ ان لوگوں کی جانب سے کی جاتی ہے، یعنی کہ لوگوں کے انتھوزیاسٹک لیول کو بڑھانے کے لیے اس طرح کے میلوں کا انعقاد یہ کرتے ہیں جگہ جگہ، حالانکہ ان کی کوئی لاجک نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود لوگ اس کے اندر پارٹیسپیٹ بھی کرتے ہیں، اور اس کے باوجود لوگ اس پہ پارٹیسپیٹ کر کے الٹیمیٹلی اس سے کوئی بینیفٹ لینے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ پھر جاپان کے اندر ایک اور بڑی عجیب و غریب بات یہ بھی ہے کہ جو جاپانیز لوگ ہیں، ان لوگوں کو کسی سیانے نے یہ کسی دور میں کہہ دیا تھا کہ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کا ملک ترقی کرے تو ملک کے اندر جو ہے تمام جو جوان ہیں وہ اپنی ساری توجہ جو ہے وہ اپنی معیشت پر مرکوز کر دیں، خاندانوں پر نہیں۔ اس لیے اگر آج بھی وہاں پہ کوئی جاپانیز لڑکی شادی کرتی ہے تو اس کی کوشش ہوتی ہے وہ کسی غیر ملکی سے شادی کرے، کیونکہ جو جاپانیز جو جوان لڑکے ہیں یا لڑکیاں ہیں وہ اس قابل ہوتے ہی نہیں ہے کہ وہ سیکشول ایکٹیویٹی میں پورے جذبے کے ساتھ، پورے پیشن کے ساتھ انوالو ہو سکیں، لہٰذا آج بھی وہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ انہیں کوئی غیر ملکی بندہ مل جائے جس کے ساتھ وہ شادی کریں اور اس شادی کے نتیجے میں ان کے بچے ہوں، کیونکہ ادروائز کوئی اس طرح کی سمجھیں کہ کوئی ریزن ہی نہیں بنتی کہ ان کے یہاں بچے پیدا ہوں، کیونکہ یہ لوگ شدید قسم کے اضطراب کے اندر جو ہے وہ ملوث ہو چکے ہیں۔ اچھا دوستو، آگے چلتا ہوں اور آپ کو ایک اور بڑی ویئرڈ بات میں جاپان کے بارے میں بتاتا ہوں کہ جاپانیز لوگوں کا ایک اور بڑا المیہ یہ ہے کہ ان لوگوں کی مذہبی رسومات اس قدر گندی ہیں کہ ان مذہبی رسومات میں جو بندہ پڑ جاتا ہے وہ پھر ساری عمر باہر نہیں نکل سکتا۔ بدھ مت کے پیروکار اتنے زیادہ یہاں پہ موجود ہیں کہ ان بدھ مت کے پیروکاروں نے کسی دوسرے دین کو یہاں پر ایکسپینڈ ہونے کی کبھی اجازت ہی نہیں دی۔ چائنا کے اندر سے، فلپینز کے اندر سے اور دیگر ممالک کے اندر سے لڑکیاں لائی جاتی ہیں جو کہ یہاں پہ پریسٹ جو ہوتے ہیں ان کو پیش کی جاتی ہیں، سیکشول ایکٹیویٹیز میں صرف وہی انوالو ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے ملک کی معیشت میں تو کوئی کردار ادا کرنا نہیں ہوتا۔ چھوٹے چھوٹے لوگوں کے گھر ہیں، ان چھوٹے چھوٹے گھروں کے اندر لوگ بستے ہیں، رہتے ہیں۔ کسی قسم کا کوئی بڑا گھر اگر کسی بندے کے پاس ہو، مینشن وغیرہ، تو لوگ اسے بری نگاہوں سے دیکھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ نے اتنی محنت کرنی ہے، اتنا ہی پیسہ کمانا ہے جس سے آپ کی زندگی ایک عام بندے، ایک عام شہری کی زندگی جیسی گزر سکے۔ اگر آپ لالچ میں آ جاتے ہیں تو آپ اپنی پوری قوم کے لیے جو ہے وہ باعث ذلت بن جاتے ہیں۔ یہ ماننا ہے جاپانیز کا۔ اب یہ ماننا کس حد تک درست ہے، کس حد تک غلط ہے، اس کا فیصلہ آپ اور میں تو خیر نہیں کر سکتے، فیصلہ کرنے والے کریں گے۔ لیکن دوستو، الٹیمیٹلی ہر بندہ جو ہے وہ اس بات کو سمجھتا ہے اور مانتا ہے کہ یہ ایک انتہائی بھونڈی حرکت ہے جو کہ جاپانی
کمپنیز کی جانب سے کی جاتی ہے. لیکن دوستو ایک بار اور کہ اگر آپ لوگ ابھی موقع ملے زندگی میں جاپان جانے کا تو آپ جا کے وہاں پہ فیوجی پہاڑی نہ دیکھیں صرف اور صرف، بلکہ ان کی ثقافت کو بھی قریب سے دیکھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اسلام آپ لوگوں کے لیے کتنا بہتر ہے اور آپ لوگوں کا جو معیار زندگی ہے اس کو بلند کرنے میں اسلام کا کتنا کردار ہے.